उनके गम को सलाम करता हूँ।
چشم نم کو سلام کرتا ہوں، چشم نم کو سلام کرتا ہوں، جس نے بخشی حیات لوگ اس کو اس کرم کو سلام کرتا ہوں، جس نے بخشی حیات لوگ اس کو جس کی میرے زنجیر ہے، پیر میں جس کی میرے زنجیر ہے، اس سے وابستہ میری تقدیر ہے، اس سے وابستہ میری تقدیر ہے۔ اب کس قدر خوشبخت ہوں میں دوستو، کس قدر خوشبخت ہوں میں دوستو، کہ غمِ جانا میری جاگیر ہے، کس قدر خوشبخت ہوں میں دوستو، کہ غمِ جانا میری جاگیر ہے۔ اور آخری نتیجہ میں دوں گا، اللہ والوں کی شان کیا کہنا، اللہ والوں کی شان کیا کہنا، رحمتوں کے نشان کیا کہنا، رحمتوں کے نشان کیا کہنا۔ اور آفتیں جن کے دم سے چلتی ہیں، آفتیں جن کے دم سے چلتی ہیں، آفتیں جن کے دم سے چلتی ہیں، خلق پاسبان کیا کہنا، خلق پاسبان کیا کہنا۔ عزیزان گرامی، کرے میں خود کہنے کی کوشش کی ہے، موقع بالکل مل سکا تو سماعت بھائی کرے آپ کا گھر، آپ کا تیرا گھر ہے میرا کعبہ، ہے شہید عشق، ہے شہید، ہے شہید عشق سچا حضرت شاہ رفیع، ہے شہید عشق سچا حضرت شاہ رفیع۔ اسے دیجیے اس زمین کا پخ جاگا حضرت شاہ رفیع، اس زمین کا پخ جاگا حضرت شاہ رفیع، ہے جو اس میں گھیرا رہوں گا حضرت شاہ رفیع، ہے جو اس میں گھیرا رہوں گا حضرت شاہ رفیع، اس زمین کا پخ جاگا حضرت شاہ رفیع، ہے جو اس میں تیرا رہوں گا حضرت شاہ رفیع۔ اسے دیکھیے منزل عشق و وفا آباد دیتی ہے اسے، منزل عشق و وفا آباد دیتی ہے اسے، در کا تیرے ہے جو سیدا، در کا تیرے ہے جو سودا حضرت شاہ رفیع، منزل عشق و وفا آواز دیتی ہے اسے، منزل عشق و وفا آواز دیتی ہے اسے، در کا تیرے ہے جو سیدا حضرت شاہ رفیع، در کا تیرے ہے جو سیدا حضرت۔ اسے دیکھیے عشق کے بازار میں وہ ہو گیا انمول سے، عشق کے بازار میں وہ ہو گیا انمول سے، عشق کے بازار میں وہ ہو گیا انمول سے، تم نے جس کو خریدا، تم نے جس کو خریدا حضرت شاہ رفیع، تم نے جس کو خریدا حضرت شاہ رفیع، عشق بازار میں، عشق بازار میں وہ ہو گیا انمول سے، تم نے جس کو خریدا حضرت شاہ رفیع، اور جو تیرے ہاتھوں میں دے کر ہاتھ تیرا ہو گیا، جو تیرے ہاتھوں میں دے کر ہاتھ تیرا ہو گیا، جو تیرے ہاتھوں میں دے کر ہاتھ تیرا ہو گیا، اس نے پایا اعلیٰ رتبہ حضرت شاہ رفیع، اس نے پایا اعلیٰ رتبہ حضرت شاہ رفیع۔ اور آپ سے رب ہے مختاری کیسے کہوں، تم نے جو رتو ہدایت کا کیا روشن چراغ، تم نے جو رتو ہدایت کا کیا روشن چراغ، آج جو نے اس کو سینچا، آج جو نے اس کو سینچا حضرت شاہ رفیع، تم نے جو رتو ہدایت کا کیا روشن چراغ، آج جو نے اس کو سینچا حضرت شاہ رفیع، نسبت کامل کا سب کا حضرت شاہ رفیع، در تیرا اس کا کتاب حضرت شاہ رفیع۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ہمارے پاس شاہر کا بچے ایک پرانا پڑھیں گے۔
शाह
पीर मुर्शिद का के मिलता है बहुत नक्शा हमारे पीर मुर्शिद का Right.